نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. ترجمہ سورہ یوسف رکوع نمبر 10 آیت نمبر 80. فلما پس جب استیعسوا وہ مایوس ہو گئے پس جب وہ مایوس ہو گئے منہو اس سے خلصو وہ الگ ہو گئے الگ ہو گئے کٹ کے بیٹھ گئے جدا ہو گئے نجیئن سرگوشی کرنے والے مشورہ کرنا سرگوشی کرنا نون جیم واو قولا کہا کبیرہم ان کے بڑے نے علم تعلمو کیا نہیں تم جانتے علم کیا نہیں تعلمو تم جانتے انہ اباکم کے بے شک والد تمہارا باپ نے تمہارے والد نے تمہارے قد یقیناً اخذا اس نے پکڑا علیکم اوپر تمہارے موسیقم من اللہ واو ثا قاف واو ثا قاف وسکا پختہ عہد ایک پختہ عہد اللہ سے کیا نہیں تم جانتے کہ بے شک تمہارے والد نے یقیناً پکڑا ہے اوپر تمہارے ایک پختہ عہد اللہ سے ومن قبلو اور پہلے سے ما فرطتم فی یوسف جو کمی کی تم نے فارطو جو کمی کی تم نے جو گھٹایا تم نے تقصیر کی تم نے بیچ یوسف کے یعنی یوسف علیہ السلام کے معاملے میں جو تم نے کمی کی ہے اس کا تمہیں پہلے ہی پتا ہے فلن پس ہرگز نہیں ابروحا باروحا ٹل جانا ہٹ جانا پرے ہو جانا وہ کہتے ہیں نا میرے سر پہ ٹلو گے کہ نہیں ٹلو گے تو لہٰذا ٹل جانا ہٹ جانا پس ہرگز نہیں میں ٹلوں گا ہرگز نہیں میں ہٹوں گا الارض زمین سے حتی یہاں تک کہ یأذن لی وہ اجازت دے دے واسطے میرے ابی میرا والد پس ہرگز نہیں میں ٹلوں گا ہٹوں گا جاؤں گا جگہ چھوڑوں گا اس زمین کی یہاں تک کہ وہ اجازت دے دے واسطے میرے والد او یا یحکم اللہ لی وہ اجازت دے دے یا وہ فیصلہ کر دے اللہ واسطے میرے ہا قاف میم وہ فیصلہ کر دے اللہ واسطے میرے وَهُوَ خَيْرُ حَاقِمِينَ اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے ارجعو تم لوٹ جاؤ تم پلٹ جاؤ راجیم عین فعل امر ہے مذکر جمع حاضر کو بڑا بھائی چھوٹے بھائیوں کو کہہ رہے ہیں ارجعو تم لوٹ جاؤ تم پلٹ جاؤ الی ابیکم طرف تمہارے والد کے فقولو پس تم کہو یا آبانا اے ہمارے والد انہا بنا کا بے شک آپ کے بیٹے نے انہا بے شک ابن بیٹے نے کاف زبر کا آپ کے سارقا اس نے کیا کی ہے اس واحد مذکر نے کیا کی ہے چوری کی ہے اے ہمارے والد بے شک آپ کے بیٹے نے کیا کیا ہے چوری کی ہے وما شہدنا اور نہیں حاضر تھے ہم
یا نہیں گواہی دیتے ہم الا مگر بما ساتھ علمنا جانا ہم نے معلوم ہوا ہم نے ہم کو وما کننا اور نہیں ہم تھے للغائب حافظین واسطے غائب کے حفاظت کرنے والے وَاسْأَلْ اور آپ سوال کر لیں اور آپ پوچھ لیں القریتا بستی سے اور آپ سوال کر لیں آپ پوچھ لیں بستی سے گروہ سے اللاتی کننا فیہا وہ جو کننا ہم تھے فیہا اس میں یعنی جس گروپ آف پیپل کے ساتھ ہم آئے ہیں ان سے پوچھ لیں مطلب ہمارا کوئی قصور نہیں ہے اور ہمیں نہیں پتا کہ کس نے کیا چوری کی ہے والعیرہ اور قافلہ اللاتی وہ جو اقبلنا فیہا آگے آئے ہیں ہم اس میں یعنی جس کے ساتھ ہم آئے ہیں جس کے ساتھ سفر کر کے ہم یہاں پہنچے ہیں اس قافلے والوں سے ہی پوچھ لیجئے اِنَّا بے شک ہم لَصَادِقُونَ البتہ سچ بولنے والے ہیں اولا کہا بل بلکہ سَوَّلَتْ آسان کر دیا آسان کر دیا لَكُمْ واسطے تمہارے انفسکم نفسوں نے تمہارے امرن ایک یا کوئی معاملہ کہا بلکہ آسان کر دیا واسطے تمہارے نفسوں نے تمہارے امرن ایک معاملہ فَصَبْرٌ جَمِيل پس صبر ہے جمال والا اچھا پس صبر اچھا یا صبر جمال والا یعنی جس میں وقار ہے ایک ٹھہراؤ ہے جس میں خود ایک حسن ہے صبر کی کیفیتیں عَسَى اللَّهُ ممکن ہے اللہ اَيَّتِيَنِ یہ کہ وہ لے آئے پاس میرے ممکن ہے اللہ یہ کہ وہ لے آئے پاس میرے بہم ساتھ ان کو جمیعاً سب کو اِنَّهُ هُوَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ بے شک وہ جاننے والا حکمت والا ہے وَتَوَلَّا اور وہ پھر گیا انہم ان سے اس نے منہ پھیرا اس نے منہ پھر گیا وہ پھر گیا یا اس نے منہ پھیر لیا انہم ان سے وقالا اور کہا یا اسفا اے افسوس ہائے غم اے افسوس ہائے غم علی یوسف اوپر یوسف علیہ السلام کے وابیضت اور سفید ہو گئیں عینہ آنکھیں اس کی دونوں آنکھیں اس کی کیا ہو گئی تھی وہ سفید ہو گئی تھی آنکھیں کیا ہیں تا ساکن ہے فعل کس کا ہے مؤنث کا آنکھیں کیا ہوتی ہیں آپ کو پتہ ہے کہ جسم کے وہ اعضاء جو جوڑے میں ہوتے ہیں وہ مؤنث ہوتے ہیں اور سفید ہو گئیں آنکھیں اس کی من الحزن غم سے فَهُوَ قَزِيم بس وہ قاف زوا میم پیچھے بھی آئے تھا قازمین الغیز غصے کو پی جانے والے قاف زوا میم کا مطلب ہوتا ہے سانس کی نالی قازم وہ ہوتا ہے جو اپنی سانس کی نالی جس کی سانس کی نالی دب جاتی ہے گھٹ جاتی ہے قازمین سانس گھٹ جانے والے دم گھٹ جانے والے سانس گھٹ جانے والے اور با محاورہ میں اسے مراد کیا ہے دم کس کا گھٹنے لگتا ہے سانس گھٹنے لگتا ہے سخت بیمار شخص کا تو بیماری کی ایک کیفیت ہے سخت غمگین سخت بیمار جس کا بیماری یا غم کی شدت سے دم گھٹنے لگے سانس گھٹنے لگے اور وہ غم سے پس وہ قازیمن غم سے یا بیماری کی شدت سے دم گھٹنے والا تھا یعنی شدید غمگین تھا یا شدید بیمار تھا
قالوا انہوں نے کہا تواہی قسم اللہ کی تفتاو تذکر یوسف نہیں تو چھوڑے گا یعنی تو لگاتار کرتا رہے گا ہمیشہ تو کرتا رہے گا تذکر یوسف تو ذکر کرے گا یوسف علیہ السلام کا ہمیشہ تو کرتا رہے گا لگاتار تو کرتا رہے گا یعنی نہیں تو چھوڑے گا تو ذکر کرے گا یوسف علیہ السلام کا حتی یہاں تک کہ تکونو تو ہو جائے حرزن سخت بیمار سخت بیمار میں نے کل ہی آپ کو بتایا تھا کہ عربی زبان ایک بہت ڈائیورس اور وکیبلری کے حوالے سے بہت زیادہ ایک رچ زبان ہے اور ایک ہی چیز کے لیے بہت مختلف الفاظ ہیں جیسے میں نے آپ کو کل مثال بتایا تھا کہ لکڑی کے پیالے کو مٹی کے پیالے کو شیشے کے پیالے کے لیے مختلف الفاظ ہیں نا تو اسی طرح بیماری کی کیفیت کے لیے بھی مختلف الفاظ ہیں مختلف درجے اگر آپ بیماری کے دیکھیں تو بیماری کا پہلا درجہ علیل ہے ہم اردو میں بھی یوز کرتے ہیں نا وہ لوگ وہ فلاں شخص علیل ہے بیمار ہے تو عربی زبان میں علیل ہونا یا علالت بیماری کا پہلا درجہ ہے اس کے بعد سقیم علیل سے اگلا درجہ بیماری کا جب بیماری ذرا علالت سے بڑھ جاتی ہے تو پھر سقیم سین قاف یا میم یہ کس کے لیے آیا تھا حضرت یونس علیہ السلام کے لیے کہ جب ویل مچھلی نے ان کو اگل کے باہر پھینک دیا تھا تو وہ فہوا سقیم وہ بہت بیماری کی حالت میں تھا پہلی حالت علیل دوسری حالت سقیم تیسری حالت مریض سقیم سے زیادہ سخت بیماری کی حالت مریض یہ سب وہی فعیل کے وزن پر ہیں چوتھی حالت وقید واو قوف یا دال یعنی وقید وہ جب وہ بخار کی حرارت کی وجہ سے جلنے تپنے لگتا ہے ٹھیک ہے علیل سقیم مریض وقید اس کے بعد ایک اس سے پانچواں درجہ بیماری کا جو اس سے سخت ہے واو نون فا وانا فا اس سے اگلا درجہ بیماری کا پھر چھواں درجہ بیماری کا جو عربی میں آتا ہے حرزا آگے بھی آئے گا یہیں پہ آ رہا ہے حتی تکون حرزن ہا روزا جہاں بیماری کی شدت بہت زیادہ ہو جائے ہا روزاد حرزا اور پھر اس کے بعد ہلاکا ہلاکت ہلاکا وہ ہے جو نہ ابھی نہ وہ زندوں میں ہے نہ مردوں میں ہے بس ہلاک ہونے والا ہے ہلاکا یہ بیماری کی فائنل اور ٹرمینل سٹیج ہے حال عام کاف ڈنڈے والا کاف اگر آپ کا کچھ رہ جاتا ہے تو کلاس کے بعد پوچھا کریں حال عام کاف ہار زوا کہتے ہیں اس بیماری کو جس میں بیمار شدید کمزور ہو بے دم ہو جائے یعنی دم نہ رہے اس میں اور بیماری کی شدت کی وجہ سے بس جیسے وہ کہتے ہیں نا فلانا تو ہڈیوں کا ڈھانچہ سا بن گیا یہ ہے ہرزواد شدید کمزور ہو جانا بیماری کی شدت کی وجہ سے بے دم ہو جانا اور بس ہڈیوں کا ڈھانچہ سا بن کے رہ جانا ٹھیک ہے پھر بتا دوں علیل سقیم مریض وقید اگلی حالت وانفا پھر اس کے بعد ہرزا پھر ہلاکا ہلاک ہو جانے والا ہے بالکل ہاں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا کہ یہاں تم ہو جاؤ گے حرزن بے دم بہت شدید بیمار او تکون من الہالکین یا تم ہو جاؤ گے ہلاک ہونے والوں میں سے تو حرزا کے بعد اگلی سٹیج کیا ہوتی ہے ہلاکا قولا حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا انما بے شک صرف اشکو میرا شکوہ میری شکایت بختی و حضنی اللہ میری پریشانی میرا دکھ میرا غم با سا سا وہ غم جو ناقابل برداشت ہو جائے انٹالرنٹ غم ایسا غم جو ناقابل برداشت ہو جائے غم یا غم میرا حزنی اور دکھ اور پریشانی میری شکوہ غم اور دکھ اور پریشانی میری اللہ طرف اللہ کے وَعَلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ اور میں زیادہ جانتا ہوں اللہ سے جو تم نہیں جانتے یا بنیا اے میرے بیٹو
या बनैया अज़हबू, ए मेरे बेटो तुम जाओ, तुम जाओ। दाल हाबा फेल अमर है जमा वाहिद मुजक्कर को, जमा मुजक्कर हाजिर को। ए मेरे बेटो तुम जाओ। फतहससु हसीन सीन, आंख और कान से किसी चीज की खबर लेने की कोशिश करना, अपने आंख अपने कान से किसी चीज की खबर लेने की कोशिश करना। पस तुम खोज लगाओ, ए मेरे बेटो तुम जाओ, पस तुम खोज लगाओ, तुम तलाश करने की कोशिश करो। मैं यूसुफा, यूसुफ अलैहिस्सलाम का, वो आखी ही और उसके भाई का। वला तायसु मिन रूहिल्लाह, और ना तुम मायूस हो जाओ रहमत से अल्लाह की, और ना तुम मायूस हो जाओ अल्लाह की रहमत से। क्यों? कि बेशक नहीं वो मायूस होते अल्लाह की रहमत से, अल्लाह की रूह इल्ला अल्लाह की रहमत से, इल्ला मगर काफिरों की कौम, कौम काफिरों की। फलम्मा पस जब, दाखलू वो दाखिल हुए, ऊपर उसके, पस जब वो दाखिल हुए ऊपर उसके, उन्होंने कहा या अय्युहल अजीजु, ए अजीज, मसना मीम सीन सीन, मस करना छूना टच करना, मस किया है छुआ है पहुंची है ना हमको, वो आहलाना और हमारे घर वालों को, अजुर्रु जोरा उर्दू में कहते हैं जरर, पहुंची है हमको छुआ है हमको मिली है हमको और हमारे घर वालों को तकलीफ जरर नुकसान। वजना और हम लेकर आए हैं, और हम लेकर आए हैं बिबिसो आतिन साथ एक पूंजी कुछ पूंजी, बाजवात आइन हकीर सी थोड़ी सी तादाद थोड़ा सा अमाउंट, और लेकर आए हैं हम साथ एक हकीर सी पूंजी थोड़ी सी रकम थोड़ी सी थोड़ा सा माल। मुज्जतिन जा जीम या, किसी ऐसी चीज की सिफत है जो नाकिस भी हो थोड़ी भी हो और नकम्मी भी हो, यानी उसके अंदर नुकसान ऐब भी हो वो थोड़ा भी हो और क्या हो बेकार भी हो नकम्मी भी हो। मुज्जतन नकम्मी। और हम लेकर आए हैं साथ एक पूंजी नकम्मी नाकिस थोड़ी सी, यानी हम थोड़ी सी हकीर सी रकम लेके आए आपके फायदे की नहीं है, नहीं आपके काम की नहीं है। फाउफी बस आप पूरी कर दें, वफा करने का अमर दिया जा रहा है वाहिद मुजक्कर को, हाजिर वाहिद मुजक्कर को, बस आप पूरी करें। लना वास्ते हमारे, अलकैला नाप पैमाना, वतसद्दक अलैना और आप सदका कर दें ऊपर हमारे। ये भाई जब दूसरी तरफ गए ना तो उन्होंने कहा कि हम बड़ी मुश्किल में हैं, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम आप ना हमारे पे सदका कर दें, हम थोड़ी सी पूंजी लाए हैं और आपके काम की नहीं है हमारी थोड़ी सी पूंजी, लेकिन बस आप ना हमें दे दें राशन और बस हमें बस सदका ही कर दें। इन्नल्लाहा दरस दे रहे हैं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को, बेशक अल्लाह यज़िल मुतसद्दिकीन वो बदला देता है वो जजा देता है सारे के सारे सदका करने वालों को। कहला कहा हल क्या आलिम तुम जानते हो तुम मा फाल तुम जो किया तुमने, क्या जानते हो तुम इल्म है तुमको जो किया तुमने भी यूसुफ व अखी ही साथ यूसुफ अलैहिस्सलाम के और उसके भाई के, तुम्हें पता है तुम्हें याद है तुमने अपने भाई के साथ उनके साथ क्या किया था। इज तुम जाहिलून जब थे तुम जाहिल, गोया जाहिल लोग ही अपने भाई बंद के साथ जुल्म ज्यादती करते हैं, साहिब इल्म ऐसा रवैया नहीं करता।
اللہ ہمیں علم پر عامل ہونے کی توفیق عطا فرما. اس جب انتم تھے تم جاہلون جاہل, قالو انہوں نے کہا, آ کیا, انا کا بے شک تو, لا انتا البتہ تو, یوسف یوسف علیہ السلام, انہوں نے کہا کیا بے شک تو البتہ تو یوسف, قالا انہوں نے کہا انا یوسف میں یوسف ہوں, وہذا اخی اور یہ میرا بھائی ہے, میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے, قد یقیناً من اللہ علینا احسان کیا ہے اللہ نے اوپر ہمارے, انہو بے شک وہ, من یتقی جو کوئی وہ تقویٰ کرے, بچے پرہیزگاری کرے, واو قافیہ, ویاسویر اور وہ صبر کرے, فائن اللہ پس بے شک اللہ لا یزی اجر المحسنین نہیں وزایا کرتا اجر یا بدلہ احسان کرنے والوں کا, قالو انہوں نے کہا, تاللہ قسم ہے اللہ کی, لقد البتہ یقیناً, آثارکا حمزہ سا را منتخب کیا جانا نشانی یا علامت, نشانی علامت منتخب کیا جانا یعنی کسی کو دوسرے پر ترجیح دیا جانا, بلند کر لیا ہے تجھ کو, ترجیح دے دی ہے تجھ کو, منتخب کر لیا ہے تجھ کو, ترجیح دی ہے تجھ کو اللہ نے, علینا اوپر ہمارے, وَإِنْ كُنَّا اور یہ کہ ہم تھے, لخاطئین البتہ خطا کرنے والے, قالا قالو کون کہہ رہا تھا, بھائی کہہ رہے ہیں, قالا کون کہہ رہے ہیں, حضرت یوسف علیہ السلام کہہ رہے ہیں, لا تسریبا سا را با, فربا کا مطلب عیب لگانا, کسی پر عیب لگانا, نقص لگانا یا آر دلانا, کسی کو آر دلانا, کسی کے نقص نکالنا, کسی کی عیب جوئی کرنا یا عیب لگانا, لا تسریبا تم پر کوئی آر نہیں, تم پر کوئی پکڑ نہیں, تمہارے کوئی عیب نہیں چھانٹے جائیں گے, تم پر کوئی مواخذہ نہیں, علیکم اوپر تمہارے نہیں کوئی مواخذہ, نہیں کوئی پکڑ, نہیں کوئی آر جوئی, علیکم اوپر تمہارے, الیوم آج کے دن, یغفر اللہ لکم وہ بخشش کر دے اللہ واسطے تمہارے, وہو ارحم الراحمین اور وہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے تمام رحم کرنے والوں میں سے, اذهبوا تم سب جاؤ, تم سب چلے جاؤ, تم سب لے جاؤ, بے قمیصی ساتھ میری قمیص, حاضر یہ, فَأَلْقُوهُ پس تم ڈال دینا اس کو, لام قافیہ ڈالنا گرانا پھینکنا, پس تم ڈال دینا گران دینا پھینک دینا اس کو, اس کو کس کو, ہو کی ضمیر کرتے اور قمیص کی طرف جا رہی ہے, پس تم ڈال دینا پھینک دینا گران دینا اس کو, عَلَى وَجْهِ أَبِي اوپر چہرے پر میرے باپ کے, یَأْتِ بَصِيرًا وہ آ جائے گی بسارت, وہ لوٹ آئے گی, وہ پلٹ آئے گی, وہ آ جائے گی بسارت, وَأْتُونِ اور تم لے کر آنا پاس میرے, اور تم لے کر آنا پاس میرے, بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ ساتھ گھر والوں کو تمہارے سب کے سب, اللہ اکبر کیسی زبردست معاف کر دینے کا طریقہ, جاؤ اپنے بیوی بچوں کو بھی لے آؤ, کن بھائیوں کو کہہ رہے ہیں, اللہ اکبر, ہاں جنہوں نے کوئے میں پھینکا تھا ان کو کہہ رہے ہیں میں بادشاہ بن گیا ہوں, جاؤ چلے جاؤ میرے باپ پہ کرتا ڈالنا, باپ کو بھی لے آنا, یہ نہیں کہا کہ بس میں دیکھ نہیں سکتا, اپنے چہروں کو مجھ سے دور رکھنا, ارے خود بھی آ جانا, گھر والوں کو بھی لے آنا, تم لے کر آنا پاس میرے, تمہارے گھر والوں کو, اجمعین سب کو, ولما اور جب, فصلت العیر وہ چلا, وہ پھرا, وہ نکلا قافلہ, قال ابوہم کہا ان کے باپ نے,
انی بشک میں لعجد ریح یوسف البتہ میں پاتا ہوں ہوا اور ہوا کا مطلب یہاں پہ کیا ہوگا خوشبو البتہ میں پاتا ہوں روٹ ورڈ کیا ہے اجدو کا واو جیم دال دورالے واو کہاں گیا روٹ ورڈ میں سے واو کیا ہے حمزہ واو اور یا حروف علت ہے بس اوقات ایک کی جگہ دوسرا آ جاتا ہے اور بس اوقات تینوں ہی غائب ہو جاتے ہیں نا لاجدو البتہ میں پاتا ہوں ریحا ہوا اور ہوا کا مطلب بریکٹ میں لکھی کیجئے خوشبو یوسف علیہ السلام کی لولا اگر نہ ان تفندونی یہ کہ تم کیا نہ کہو مجھے تفندونی فا نون دال فنادا کا مطلب ہوتا ہے ہوش کی کمزوری ہوش کی عقل کی حواس کا کمزور ہو جانا اگر نہ تم بہکا ہوا کہو مجھ کو اگر نہ تم ہوش کی کمی کا تذکرہ کرو میری یا نہ تم بہکا ہوا یا بدحواس ہوا کہو مجھ کو یعنی اگر تم مجھے یہ نہ کہو کہ میں کوئی بہک گیا ہوں یا میں بدحواس ہو گیا ہوں یا میرے ہوش کم ہو گئے یا میرے ہوش اڑ گئے تو پھر میں تمہیں بتاؤں مجھے لگ رہا ہے مجھے خوشبو آ رہی ہے یوسف علیہ السلام کی کہ مطلب اب اس وقت میں یہ کہوں گا تو تم مجھے یہی کہو گے نا لیکن کتنے خوبصورت طریقے سے یعقوب علیہ السلام کہہ رہے ہیں اگر تم مجھے یہ نہ کہو کہ میں بدحواس ہو گیا تو میں بتاؤں مجھے خوشبو آ رہی ہے قالو انہوں نے کہا تاللہ قسم ہے اللہ کی انک لفی ضلالک القدیم وہی بات ہوئی بے شک تو انہوں نے کہا قسم ہے اللہ کی بے شک تو البتہ بیچ گمراہی میں تیری پچھلی ابا اسی پرانی رٹ میں تو ابھی تک لگا ہوا ہے البتہ بیچ گمراہی میں تیری پرانی فلما پس جب انجا البشیرو یہ کہ وہ آ گیا خوشخبری دینے والا پس جب یہ کہ وہ آ گیا خوشخبری دینے والا آ گیا القاہ علی وجہی اسے ڈال دیا اس کو لام قافیہ اسے ڈال دیا گرا دیا پھینک دیا اس کو اوپر اس کے چہرے کے کس کو پھینکا او کی ضمیر اس کرتے کی طرف وجہ ہی میں ہی کی ضمیر حضرت یعقوب علیہ السلام کی طرف اس نے پھینک دی اس نے گرا دی کرتا اس کا اوپر اس کے چہرے کے فارتت نبصیرا پس پلٹ آئی پس لوٹ آئی بصارت بنائی قالا اس نے کہا الم اقل لکم کیا نہیں میں نے کہا تھا واسطے تمہارے آ کیا لم نہیں اقل میں نے کہا تھا لکم واسطے تمہارے انی بے شک میں عالمو میں زیادہ جانتا ہوں من اللہ ہی اللہ سے ما لا تعلمون جو نہیں تم جانتے قالو انہوں نے کہا یا آبانا اے ہمارے والد استغفر لنا تو بخشش طلب کر واسطے ہمارے استغفر روٹ ورڈ کیا ہے سین اور تا طلب کرنے کے لیے یہ پہلا الف جو ہے وہ فعل امر میں ریکویسٹ بھی تو ہوتی ہے دونوں ہوتے ہیں نا آرڈر بھی ہوتے ہیں اور ریکویسٹ بھی ہوتی ہے فعل امر ہے واحد حاضر مذکر کو اور کس کو حکم دیا جا رہا ہے ابا جان کو ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ آپ کیا کریں غائن فارا طلب کریں آپ بخشش طلب کریں لکم لنا واسطے ہمارے انہوں نے کہا اے ہمارے والد آپ بخشش طلب کریں واسطے ہمارے کس چیز کی ذنوبنا ہمارے گناہوں کی ذنوب جمع ہے ذنب کی وال نون با انا بے شک ہم کنا ہم تھے خاطئین خطا کرنے والے اب سدھرتے چلے جا رہے ہیں کبھی حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے کہہ رہے ہیں انا کنا خاطئین کبھی باپ کے سامنے کہہ رہے ہیں ہم خطا کار تھے اب ایک طرف خطا آ رہا ہے بے شک ہم تھے خطا کرنے والے قالا باپ نے کہا سوفا ان قریب استغفر لکم ربی میں بخشش طلب کروں گا استغفرو
میں بخشش طلب کروں گا لکم واسطے تمہارے ربی استغفر استغفرو یہی ہے گرامیٹیکل فرق پہچان ہونا کہ ترجمہ کیا ہوگا میں بخشش طلب کروں گا لکم واسطے تمہارے ربی میرے رب سے انہو ہو الغفور الرحیم بے شک وہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے فلما پس جب دخلو وہ داخل ہوئے علی یوسف اوپر یوسف علیہ السلام کے آوا اس نے ٹھکانا دیا اس نے جگہ دی الیہی طرف اس کے آباوائی ہی اس کے والدین کو اس کے باپ کو وا اور قال دخلو اور اس نے کہا تم داخل ہو جاؤ تم داخل ہو جاؤ مصر مصر میں انشاءاللہ آمنین اگر چاہے گا اللہ امن کے ساتھ امن والے ورفع اور اس نے اونچا کر لیا بلند کر لیا اونچی جگہ پہ بٹھا لیا کس کو ابوائیہ علی العرش اپنے والدین کو اپنے والد کو اپنے باپ کو اوپر تخت کے العرشی یہ کون سا عرش ہے کوئی عرش نہیں ہے کوئی تخت نہیں ہے یہ بادشاہ کا تخت ہے وخرو اور وہ سب گر گئے خرارا وہ سب گر گئے لہو واسطے اس کے یہاں پہ ہو کی ضمیر حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف سجدن سجدہ ریز ہونے والے جھکنے والے سجدے میں وقالت اور کہا یا آبتی اے میرے والد ہذا تعویل رؤیا یہ تعویل ہے یہ تعبیر ہے میرے خواب کی رؤیا رؤیا کا مطلب خواب آخری یا کس کے لیے متکلم کے لیے میرا خواب من قبل پہلے سے یعنی وہ جو میں نے پہلے خواب دیکھا تھا نا یہ اس کی تعبیر ہے قد یقینا جعلها بنا دیا اس کو کس کو ہا کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے الرؤیا خواب کی طرف یقیناً بنا دیا اس کو ربی میرے رب نے حقا سچا وقد اور یقیناً احسن بی احسان کیا ساتھ میرے اس جب اخرجنی نکالا مجھ کو اور یقیناً احسان کیا ساتھ میرے جب اخرجنی نکالا مجھ کو من السجن قید خانے میں سے وجاء بكم اور وہ لے آیا ساتھ تم کو من البدوی دیہات سے گاؤں سے من بعدی سے بعد اور وہ لے آیا ساتھ تم کو گاؤں سے دیہات سے صحرائی علاقے سے بعد اَنَّزَعَ الشَّيْطَانُ بَيْنِ وَبَيْنَ اِخْوَتِ سے بعد یہ کہ وہ ڈال دیا تھا گھس گیا تھا شیطان درمیان میرے اور درمیان میرے بھائیوں کے یعنی شیطان نے جو ہمارے درمیان جھگڑا کروا دیا تھا اس تنازے کے بعد وہ تمہیں وہاں سے اٹھا کے میرے پاس لے آیا یہ اللہ کا احسان ہے شیطان درمیان میرے اور درمیان میرے بھائی کے اِنَّ رَبِّ لَطِيفٌ بے شک رب باریک بین ہے باریک بین ہے آسانی کرنے والا ہے لِمَا يَشَاءُ واسطے جو وہ چاہتا ہے اِنَّهُ هُوَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ بے شک وہ جاننے والا اور حکمت والا ہے ربی اے میرے رب قَدْ يَقِينًا آتَيْتَنِي دے دی تو نے مجھ کو عطا کیا تو نے مجھ کو دے دیا تو نے مجھ کو من الملکی بادشاہی یہاں حکومت میں سے وعلمتانی علمتا تازبرتا تو ایک مذکر کے لیے ہوتا ہے نا اور علم دیا تو نے نی مجھ کو اور سکھایا تو نے مجھ کو یا علم دیا تو نے مجھ کو من تعویل الاحادیث باتوں کی تے تک یا بنیاد تک پہنچنا
فاطر السماوات والارض فاطر نئے سرے سے بنانے والا بنانے والا آسمان کا اور زمین کا انت ولی تو ولی ہے کس کا ولی ولی ہے میرا بے شک بنانے والا آسمان کا اور زمین کا بے شک تو ولی ہے میرا فی الدنیا ریش دنیا میں والآخرہ اور آخرت میں توفنی تو فوت کرنا مجھ کو اور فوت کرنے کا مطلب ہوتا ہے پورا پورا لے لینا یعنی دونوں روح اور جسم کو اٹھا لینا تو فوت کرنا مجھ کو مسلمن ایک مسلم بڑی پیاری دعا ہے وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ لام ح قوف اردو کا لفظ کون سا ہے ملحقہ الحاق والی اور الحاق کس کو کہتے ہیں فلاں بورڈ کا فلاں بورڈ کے ساتھ الحاق ہو گیا دو تنظیموں کا آپس میں الحاق ہو گیا یا ملحقہ پلاٹ کیا مطلب ہوتا ہے مسجد سے ملحقہ زمین آپ سمجھ جائے گا لام ہا قاف اور تو ملا دینا مجھ کو شامل کر دینا مجھ کو جوڑ دینا مجھ کو ریکویسٹ ہے اپنے لیے اور تو ملا دینا جوڑ دینا شامل کر دینا مجھ کو بس سوال خین ساتھ سوالے لوگوں کے نیکوکاروں کے ذالکا یہ من انباء الغیب خبروں سے غیب کی اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ یوسف علیہ السلام کا سارا قصہ سنا کے کہا کہ یہ تو غیب کی خبریں ہیں ذالکا من انباء الغیب یہ خبریں ہیں غیب کی نوحی ہی الیک ہم وحی کرتے ہیں اس کو آپ کی طرف وما کنتا اور نہیں آپ تھے لدائیہم پاس ان کے اس جب اجمعو وہ جمع کر رہے تھے امرہم معاملات کو ان کے مشوروں کو ان کے وہم یمکرون اور وہ چالیں چل رہے تھے یہ کس کو کہا جا رہا ہے مشرکین مکہ کٹھے ہوئے تھے نا اہل کتاب کے پاس کہتے سوال گھڑنے اور لانے کے لیے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت مشرکین اہل کتاب کے پاس جمع ہو کے چالیں چل رہے تھے نا آپ کی نبوت کے لیے اور یا برادران یوسف چالیں چل رہے تھے دونوں کا ہو سکتا ہے جب وہ چالیں چل رہے تھے جب وہ جمع ہو رہے تھے جمع کر رہے تھے معاملہ ان کا وہم یمکرون اور وہ چالیں چل رہے تھے وما اکثر الناس اور نہیں اکثر لوگ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنِينَ اور اگرچہ حرص کریں آپ بہت زیادہ خواہش کریں آپ بہت زیادہ آرزو اور تمنا کریں آپ بِمُؤْمِنِينَ ساتھ ایمان لانے والے وَمَا تَسْأَلُهُمْ اور نہیں تم سوال کرتے ان سے اور نہیں تم مانتے ان سے علیہ اوپر اس کے مِنْ اَجْرٍ کوئی بھی اجر کوئی بھی بدلہ ان ہوا نہیں وہ اِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ نہیں مگر ایک نصیحت واسطے تمام جہان والوں کے وَقَعَيَّن اور کتنی ہی سو مینی ہاؤ مینی اور کتنی ہی من آیات نشانیوں میں سے فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بیچ آسمانوں کے اور زمین کے اور کتنی نشانیوں میں سے معجزات میں سے پیچھے آسمان اور زمین کے یمرون علیہا وہ گزرتے ہیں اوپر ان کے میم را را ٹو پاس بائے کسی چیز پہ سے گزر ہونا یمرون وہ گزرتے ہیں علیہا اوپر اس کے بہم انہا معرضون اور وہ ان سے اعراض کرتے ہیں منہ موڑنے والے ہیں وَمَا يُؤْمِنُوا أَكْسَرُهُمْ اور نہیں وہ ایمان لاتے اکثر ان کے وَمَا يُؤْمِنُوا اور نہیں وہ ایمان لاتے اکثرهم ان کے اکثر بِاللَّهِ سَاتَ اللَّهِ کے إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ مگر اور وہ شرک کرنے والے ہیں اَفَا آمِنُوا کیا پس وہ امن میں آ گئے ہیں کیا پس وہ مطمئن ہو گئے ہیں کیا وہ پورا امن ہو گئے ہیں اَيْن انتا تیا ہم یہ کہ وہ آ جائے گی پاس ان کے
کیا بس وہ امن میں آ گئے ہیں؟ کیا وہ مطمئن ہو گئے ہیں؟ کیا وہ پر امن ہو گئے ہیں؟ یہ کہ وہ آ جائیں گے پاس ان کے واشیتن، ڈھانپ لینے والی، ڈھانپ لینے والی من عذاب اللہ، اللہ کے عذاب سے، یعنی اللہ کی طرف سے کوئی ڈھانپ لینے والا عذاب آ جائے کہ لوگ اس چیز سے پر امن ہو گئے ہیں، بے خوف ہو گئے ہیں، ڈھانپ لینے والی، عین شین یا ڈھانک لینا، سے عذاب اللہ کے، او یا تاتیہم الساعتو، یا وہ آ جائے پاس ان کے گھڑی، وہ لمحہ، یا وہ آ جائے پاس ان کے وہ گھڑی یا وہ لمحہ، ساعت، ساعت کہتے ہیں گھڑی کو، وقت، ٹائم، اینی سیکنڈ، اینی لمحہ، بعتتن، اچانک، وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، اور نہیں وہ شعور رکھتے، اور نہیں وہ جانتے، قُلْ کہہ دیجئے، حَازِهِ سَبِيلِ، یہ راستہ ہے میرا، کہہ دیجئے، حَازِهِ یہ راستہ ہے، یہ سبیلی راستہ ہے میرا، اَدْعُوا إِلَى اللَّهِ، میں پکارتا ہوں طرف اللہ کے، علا اوپر، بصیرتم اوپر، ایک بصیرت کے، اوپر ایک دانائی کے، انا میں، ومن اتبعنی، اور جو پیروی کرے گا میری، اور جو پیروی کرے گا میری، وسبحان اللہ، اور پاک ہے اللہ، وما اور نہیں، انا میں، من المشرکین شرک کرنے والوں میں سے، وما ارسلنا اور نہیں بھیجا ہم نے، من قبل کا پہلے سے آپ کے، الا مگر، رجالا کچھ مرد، نوحی الیہم ہم وحی کرتے ہیں طرف ان کے، من اہل القرى بستی والوں میں سے، اولم یسیروا فی الارض کیا نہیں، کیا پس نہیں وہ سیر کرتے، کیا پس نہیں وہ سیر کرتے، چلتے پھرتے، فی الارض زمین میں، فینظروا پس وہ دیکھیں، کیف کان عاقبت الذین من قبلہم، کیف کس طرح کانا وہ تھا، عاقبہ انجام، الذین ان لوگوں کا جو، من سے، قبلہم پہلے سے ان کے، ولدار الاخراتی اور البتہ گھر آخرت کا، اور البتہ گھر آخرت کا، خیر ان بہتر ہے، للذین اتقو واسطے یا لیے ان لوگوں کے جو تقویٰ کرتے ہیں، افلا تاکلون کیا پس نہیں تم عقل کرتے، حتی یہاں تک کہ از استحی اثر رسولو رسولو یہاں تک کہ جب وہ مایوس ہو گئے بھیجے ہوئے رسول یہاں تک کہ جب وہ مایوس ہو گئے نا امید ہو گئے مایوس ہو گئے ڈسپوائنٹ ہو گئے بھیجے ہوئے یا رسول وزنو اور انہوں نے گمان کیا زوادنو نون اور انہوں نے گمان کیا انہم کہ بے شک وہ قد یقیناً قذبو وہ چھٹلائے گئے ہیں انہوں نے چھٹلایا نہیں وہ چھٹلائے گئے ہیں جاہم آگیا پاس ان کے نصرنا مدد ہماری فتح ہماری نون سوادرا مدد نصرنا مدد ہماری فنجی من نشاؤ پس ہم نجات دیتے ہیں من نشاؤ جسے ہم چاہتے ہیں وَلَا يُرَدُّ اور نہیں وہ پھیرا جاتا نہیں وہ ٹالا جاتا بَأْسُنَا عذاب ہمارا عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ مجرم قوم سے لَقَدْ قَانَا البتہ یقیناً وہ ہے فِي قَصَصِهِمْ پچھ قصوں میں ان کے عِبْرَةٌ ایک عبرت لِعُولِ الْأَلْبَابِ واسطے عقل والوں کے
مَا كَانَ حَدِيثًا نہیں وہ ہے کوئی بات نہیں وہ ہے ایک یا کوئی بات یفترا وہ گھڑی گئی ہو ولیکن اور لیکن تصدیق تصدیق کرتی ہے الذی وہ جو بین یدیہ آگے سے اس سے پہلے سے اس کے وَتَفْصِيلَ كُلَّ شَيْءٍ وَحُدًا وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ اور تفصیل ہے وضاحت ہے ہر ایک چیز کی اور تفصیل ہے وضاحت ہے کل شعین ہر ایک چیز کی وحدن اور ہدایت ورحمتن اور ایک رحمت لکاومیوم انون واسطے اس قوم کے وہ ایمان لاتے ہیں صدق اللہ العظیم